السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اس مجلس میں تشریف فرما معزز علماء کرام، امیر صوبائی جمعیت اہل حدیث ممبئی جناب مولانا عبدالسلام صاحب سلفی حفظہ اللہ، صدر مجلس اور دیگر معزز سامعین کرام، محترم خواتین ملت، عربی زبان میں عقیدہ کا جو مادہ ہے اس کے اندر لزوم مضبوط بندھن کا معنی پایا جاتا ہے. کسی چیز کو مضبوط باندھنے کو عقدہ کہتے ہیں، اور چونکہ انسان کے اندر اس کا عقیدہ اس قدر راسخ ہوتا ہے اور اس کی پوری زندگی پر اثر انداز ہوتا ہے، اسی لئے اس کو عقیدہ کہا جاتا ہے. اسلام میں عقیدے کی بہت اہمیت ہے، اور اسلام کا عقیدہ اس دنیا میں واحد عقیدہ ہے جس کا مصدر وحی الہی ہے. آج اس پوری کائنات میں اسلام ہی ایک ایسا دین ہے کہ جس کا عقیدہ اللہ تعالیٰ سے ملا ہے، اور عقیدے کا تعلق غیبی امور سے. عقیدے کے اصول میں چھ باتیں ہیں، اور اس کی اور بھی بہت ساری جزئیات ہیں. اللہ پہ ایمان رکھنا، رسولوں پہ ایمان رکھنا، کتابوں پہ ایمان رکھنا، فرشتوں پہ ایمان رکھنا، یوم آخرت پر ایمان رکھنا، اچھی بری تقدیر پر ایمان رکھنا، کہ یہ سب اللہ کی طرف سے ہے. یہ عقیدہ ہے، اور ان میں سے ہر بات کا تعلق غیب سے ہے. رسولوں کا تعلق غیب سے اس ناحیے سے ہے کہ اس بات کی تصدیق کرنا ہے کہ واقعی ان کو اللہ نے رسول بنا کے بھیجا ہے. ایسی کتابوں کے سلسلے میں بھی اس بات کی تصدیق کرنا ہے کہ اللہ کی طرف سے یہ کتاب نازل ہوئی. اسی لئے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اہل ایمان کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا کہ یومنون بالغیب، کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اور اس عقیدے کی اتنی اہمیت ہے کہ اس سے پوری زندگی بدل جاتی ہے انسان کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت و تبلیغ کا کام شروع کیا تو پورے معاشرے کی حالت یہ تھی، بالخصوص عرب کے معاشرے کی، جس کی ترجمانی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی تھی بادشاہ حبشہ کے دربار میں، کہ کنا نعبد الاصنام وناکل المیتا ونسیع الجوار ویاکل القوی منا الضعیف، کہ ہم لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے اور مردار کھاتے تھے، پڑوسیوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے تھے.
اور ہم میں سے طاقتور کمزوروں کو کھائے جا رہے تھے. یہ پورے معاشرے کی تصویر تھی جو حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نجاشی کے دربار میں لوگوں کے سامنے پیش کی تھی. جہالت کی یہ صورتحال کیسے ختم ہوئی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آئے, انہوں نے تمام انبیاء کی دعوت کے طریقے کار کے مطابق لوگوں کے سامنے سب سے پہلی آواز توحید کی بلند کی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے, وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونِ کہ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے ان سب کو یہی پیغام دے کر بھیجا کہ میرے سوا کوئی معبود برحق نہیں, تم سب میری عبادت کرو. اور اسی دعوت توحید کے ذریعہ اور ایمان کے ارکان کو راسخ کر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے معاشرے کو تبدیل کر دیا. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ کہ اللہ تعالیٰ احسان جتاتا ہے مومنوں پر کہ اس نے انہی میں کا ایک رسول ان کے درمیان بھیجا جو ان کے سامنے اللہ تعالیٰ کے کلام کی آیتیں تلاوت کرتا ہے, ان کو پاک صاف کرتا ہے, ان کو کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتا ہے. یہ اور بات ہے کہ یہ کھلی ہوئی گمراہی میں تھے. جو لوگ گمراہی میں تھے وہ ہدایت کے امام بن گئے. چنانچہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ حنین کے موقع پر نئے نئے مسلمانوں کو بہت دولت دی, بہت مال تقسیم کیا اور انصاریوں کو کچھ زیادہ حصہ نہیں ملا, تو انصاریوں میں جو بعض نوجوان قسم کے جذباتی لڑکے تھے انہوں نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قوم سے مل گئے. ایسی کچھ باتیں ان کے سامنے آئیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انصاریوں کو جمع کرنے کا حکم دیا کہ ایک جگہ انصاریوں کو جمع کرو. اور جمع کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ یا معاشر الانصار الم اجدکم ذلالا فہداکم اللہ بی وکنتم متفرقین فعلفکم اللہ بی وکنتم عالتا فاغناکم اللہ بی کہ انصاریوں کی جماعت, کیا جب میں تمہارے درمیان آیا تو تم گمراہ نہیں تھے؟ اللہ نے میرے ذریعہ تمہیں ہدایت دی, کیا تم آپس میں بٹے ہوئے جدا جدا لڑنے بھیڑنے والے نہیں تھے؟ اللہ نے میرے ذریعہ تم کو جوڑ دیا, تمہارے دلوں میں الفت و محبت پیدا فرما دی, اور کیا جب میں تمہارے درمیان آیا تو تم فقیر نہیں تھے, تم محتاج نہیں تھے؟ اللہ نے میرے ذریعہ تم کو مالدار بنا دیا, آج تمہاری روزی روٹی کا انتظام ہو گیا ہے. کہا کہ انصاریوں جواب کیوں نہیں دیتے ہو؟ بخاری شریف کے الفاظ یہ ہیں کہ کلما قال شیئن قالوا اللہ ورسولہ امنوا, جب جب اللہ کے نبی کوئی بات کہتے تھے تو انصاریوں کا ایک ہی جواب تھا کہ اللہ اس کے رسول کا بہت بڑا فضل و احسان ہے, اللہ اس کے رسول کا بہت بڑا فضل و احسان ہے کہ ہماری حالت بدل گئی, ہماری دنیا بدل گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاریوں سے یہ بات کہی اور انہوں نے تسلیم کی کہ بے شک آپ کے ذریعہ ہماری کایا پلٹ گئی. اسی لیے جو لڑنے بھیڑنے والے تھے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا کہ اذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاتبعتم بنعمتہ اخوانا,
یاد کرو اللہ کی اس نعمت کو کہ تم آپس میں ایک دوسرے کے دشمن تھے، بے حساب لڑائیاں اور خون ریزیاں تمہارے درمیان تھی، لیکن اللہ کی نعمت ہے کہ اس نے تم کو ایسا عقیدہ دیا، ایسا دین دیا کہ جس کے اصولوں نے تمہارے دلوں کو جوڑ دیا اور تم آپس میں دشمنوں کے بجائے بھائی بھائی بن گئے۔ فاصبحتم بنعمتی اخوانا، اور اس کے برعکس آپ دیکھیے کہ عقیدے کا بگاڑ اور عقیدے کا فساد انسان کے اندر کتنی مشکلات کو جنم دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ من الذین قالوا انا نصارا اخذنا میثاقہم فنسوا حظا مما ذکروا به فاغرینا بینہم العداوۃ والبغضاء الى یوم القیامہ، کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم نصارا ہیں، ان سے ہم نے مضبوط عہد و پیمان لیا تھا، لیکن جن باتوں پر عمل کرنے کی ان کو نصیحت کی گئی تھی، جب انہوں نے اپنے دین کے اصولوں کو، اپنے عقیدے کے اصولوں کو ترک کر دیا تو نتیجہ کیا ہوا؟ ہم نے ان کے درمیان دشمنی اور نفرت کی آگ بھڑکا دی، اور قیامت تک وہ لڑتے پھرتے رہیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی دھمکی ہے کہ وہ قیامت تک لڑتے رہیں گے، کبھی بھی لڑائی سے نکل نہیں سکیں گے، قیامت تک کے لیے اللہ نے ان کے درمیان دشمنی اور نفرت کی آگ بھڑکا دی۔ یہودی کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے کہ لن یدخل الجنۃ الا من کان یہودا او نصارا، کہ جنت میں وہی جائے گا جو یہودی ہوگا یا نصرانی ہوگا، کرسچن ہوگا، اس کے سوا کوئی جنت میں نہیں جائے گا۔ اس کے علاوہ کیا کہتے تھے؟ کہ لن تمسن النار الا ایاما معدودہ، کہ ہم تو اگر جہنم میں گئے بھی تو بہت تھوڑے دنوں تک جہنم میں رہیں گے، اور اپنے انبیاء کے بارے میں غلو کیا۔ قالت الیہود عزیر ابن اللہ وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، کہ یہودیوں نے کہا کہ عزیر اللہ کے بیٹے ہیں، اور نصارہ نے کہا کہ مسیح ابن مریم اللہ کے بیٹے ہیں، اور آخر میں اپنے بارے میں کیا کہا؟ کہا کہ نحن ابناء اللہ و احباؤہ، کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ کے محبوب ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ پوچھو ان سے، فلما یعذبکم اللہ، تب اللہ تم کو عذاب کیوں دے گا؟ اگر تم اللہ کے بیٹے ہو، اگر اللہ کے محبوب ہو تو اللہ تمہیں عذاب کیوں دے گا؟ اور اس کے بعد ان کے عقیدے کو آپ دیکھیے کہ ان کا عقیدہ یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان و زمین کو بنایا اور پورے ہفتے کام کرتا رہا، سنیچر کے دن اللہ تعالیٰ تھک گیا اور اس نے آرام کرنا شروع کر دیا۔ یہ عقیدہ ہے کہ یوم السبت کام کو کاٹ دیا، تھک کے اللہ تعالیٰ نے آرام کیا۔ اور قرآن نے کیا عقیدہ دیا؟ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ، کہ ہم نے آسمان اور زمین کو اور ان کے درمیان کی سب چیزوں کو چھ دنوں میں بنایا اور ہم کو تکان چھو کر نہیں گیا، ہم ذرا نہیں تھکے۔ یہودیوں نے کیا کہا؟ کہ ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ فقیر ہے، ہم پیسے والے، ہم مالدار لوگ۔ ایسے یہودیوں نے کہا کہ ید اللہ مغلولہ، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، جکڑے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، کہ ان کے ہاتھ شل ہو جائیں اور اللہ کی لعنت ہو ان باتوں پر جو یہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے بارے میں ان کا ایسا عقیدہ، اور نبیوں کو، کئی کئی نبیوں کو انہوں نے قتل کیا، حضرت زکریہ علیہ السلام کو، حضرت یحییٰ علیہ السلام کو، اور بہت سارے انبیاء کو قتل کیا، اور آخر میں عیسیٰ ابن
مریم کو بھی قتل کرنا چاہتے تھے لیکن اللہ تعالیٰ ان کو بچا دیا. ساتھ ہی وہ نبی کہ جن کا کہ ان کی وجہ سے جن کا بال بال ان کے زیر احسان تھا, یہودیوں کا بال بال موسیٰ علیہ السلام نے جن کو جنہوں نے ان کو فرعون کے ظلم سے نجات دلائی ان کو کیا کیا انہوں نے, اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی ایمان والوں کو, یا ایھا الذین آمنوا لا اے ایمان والو ایسے نہ لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ, اے ایمان والو موسیٰ کے کو اذیت دینے والوں کی طرح نہ ہو جانا, بلکہ حضرت موسیٰ کو خود کہنا پڑا کہ یا قوم لم تؤذوننی وقد تعلمون انی رسول اللہ علیکم, اے میری قوم کے لوگوں تم مجھے اذیت دے رہے ہو حالانکہ تمہیں یہ بات معلوم ہے کہ میں تمہارے درمیان اللہ کا رسول ہوں. ایسے ہی انہوں نے یہ کہا کہ لوط علیہ السلام نے معاذ اللہ اپنی ایک بیٹی کے ساتھ زنا کیا. ایسے ہی یہودیوں نے کہا کہ یعقوب کے ایک بیٹے نے اپنے ایک بھائی کے ساتھ خیانت کی, یعنی ان کی بیوی کے ساتھ گڑبڑ کام کیا. ایسے ہی کہا کہ سلیمان علیہ السلام جادوگر تھے. کہا کہ داؤد علیہ السلام نے اپنے سپاہ سالار کو جنگ میں بھیج کے مروا دیا اور اس کی بیوی سے شادی کر لی. یہ سب باتیں کیوں کہتے تھے؟ تاکہ وہ جتنے گھناؤنے کام کرتے ہیں, زنا کرتے ہیں, چوری کرتے ہیں, فساد کا کام کرتے ہیں, اللہ کی کتاب میں تحریف کر دیتے ہیں, اس کے لیے انہیں وجہ جواز پیش کرنا تھا کہ دیکھو یہ اللہ کے اتنے بڑے بڑے انبیاء رسول جب اتنا گڑبڑ کام کرتے ہیں تو ہم تو عام بشر ہیں, جو چاہیں کریں. اس کے برعکس آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو جو تعلیم دی وہ تعلیم یہ تھی کہ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى, جو ذرہ برابر اچھا کام کرے گا وہ بھی اس کے سامنے آئے گا, اور جو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ بھی اس کے سامنے آئے گا. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا لَيْسَ بِأَمَانِيِّكُمْ وَلَا أَمَانِيِّ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ, کہ جنت نہ تمہاری تمناؤں سے ملے گی نہ اہل کتاب کے تمناؤں سے ملے گی, جو برا کام کرے گا اس کو برا بدلہ ملے گا. اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے سامنے اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ یہود و نصارہ کی عادت یہ تھی کہ اتخذوا احبارہم و رہبانہم اربابا من دون اللہ, کہ انہوں نے اپنے علماء کو پوپ اور پادریوں کو اللہ کے سوا رب بنا دیا تھا, اسی لیے ان کا پورا سسٹم بگڑا ہوا تھا. اور یہاں پر اللہ تعالیٰ نے یہ حقیقت بتائی کہ یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک, کہ اے نبی اللہ نے جو چیز آپ کے لیے حلال کر دی آپ اس کو حرام کیوں کرتے ہیں, یعنی آپ کو اس بات کا اختیار نہیں ہے. وہاں لوگوں نے یہ اختیار علماء کو دے دیا, یہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے رسول آپ کو بھی حرام حلال کرنے کا اختیار نہیں ہے, یہ اختیار تنہا اللہ کا ہے. تو اسی لیے مومن الرٹ رہے, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی ایسی تربیت فرمائی کہ اس معاشرے میں خیر ہی خیر پیدا ہو گیا, جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے. اللہ نے نبی کے صحابہ کی تعریف فرمائی کہ محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضواناً سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود, محمد اللہ کے رسول ہے اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں وہ اللہ کے باغیوں نافرمانوں کافروں کے لیے سخت ہیں لیکن اہل ایمان کے لیے نرم ہیں,
ان سے کیسے اللہ کے نبی فرمایا مثل المؤمنین فی توادہم و تراحمہم و تعاطفہم کمثل الجسد اذا اشتکا منہ عضو تداعا له سائر الجسد بالحمى والسهر، کہ مومنوں کی مثال محبت کرنے میں، آپس میں ایک دوسرے سے شفقت کرنے میں، رحمت کرنے کے میں ایک جسم کی طرح ہے، کہ اگر ایک عضو کو تکلیف پہنچتی ہے تو سارا جسم بخار اور درد کی وجہ سے سب بیداری کرتا ہے. ایسے ہی ہو گئے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپس میں ایک دوسرے پر رحم کرنے والے ہیں اور رکوع سجدہ کرنے والے ہیں، ان کے چہروں پہ سجدوں کے نشان دیکھو گے. اور اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا الا المصلین الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم لفروجهم حافظون ان عذاب ربهم غير مامون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم لعهدهم وأماناتهم راعون والذين هم على صلاتهم يحافظون. کیا فرمایا کہ جو لوگ ہمیشہ نماز پڑھنے والے، نماز کی پابندی کرنے والے، ان کے مال میں مانگنے والے کا جو نہیں مانگتا ہے اس کا بھی حق ہے، اور یہ آخرت کی تصدیق کرنے والے، اپنے رب سے ڈرنے والے، بے شک تیرے رب کا عذاب ڈرنے کے لائق ہی ہے، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں اور صرف اپنی بیویوں اور لونڈیوں سے اپنی خواہش پوری کرتے ہیں، اور جو اس کے علاوہ اور کوئی راستہ تلاش کرے یہ لوگ حد سے گزر جانے والے ہیں، یہ اپنے عہد کی پابندی کرنے والے ہیں، یہ امانت دار ہیں اور یہ اپنے قول و قرار کے پاسدار ہیں، یہ اپنے نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمایا کہ یہی لوگ جنتی ہیں. یہ صحابہ کا وصف تھا. پوری کایا پلٹ گئی اس لیے کہ ان کے پاس عقیدہ آ گیا. آپ نے دیکھا کہ یہودیوں نے قدم قدم پہ اپنے نبیوں کی نافرمانی کی. موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہا کہ شہر میں سجدے کی حالت میں داخل ہو تو اپنی سرینوں کے بل گھسٹتے ہوئے گئے. جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہتا ہتا کہہ کے جاؤ کہ اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے تو ہنتا ہنتا کہہ کے گئے. موسیٰ علیہ السلام نے کہا چلو لڑنے کے لیے تو کہا اذھب انت وربک فقاتلہ، جاؤ اپنے اللہ میاں کو لے کے لڑو بھرو. لیکن نبی کے صحابہ عروہ ابن مسعود ثقفی کا بیان ہے کہ اللہ کی قسم میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کا دربار دیکھا، ان کا جاہو جلال دیکھا، ان کے ماننے والوں کی محبتیں دیکھی، لیکن اصحاب محمد جس طرح محمد کی تعظیم کرتے ہیں، جیسی محبت کرتے ہیں، ان آنکھوں نے وہ نظارہ دیکھا نہیں. ارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کا پانی بھی زمین پہ گرتا نہیں ہے، ان کا تھوک بھی زمین پہ گرتا نہیں ہے، سب بھاگتے ہیں. اور صحابہ نے کیا کہا تھا کہ اے اللہ کے نبی، ہم برق الغماد تک آپ کے ساتھ جائیں گے، آپ جہاں تک ہمیں لے جائیں گے وہاں تک ہم آپ کے ساتھ جائیں گے. ہم آپ کو قوم موسیٰ کی طرح جواب نہیں دیں گے کہ اپنے اللہ میاں کو لے جاؤ لڑو پھرو. اللہ کی قسم ہم آپ کے آگے بھی لڑیں گے، آپ کے پیچھے بھی لڑیں گے، آپ کے دائیں بھی لڑیں گے، آپ کے بائیں بھی لڑیں گے. اور مثال دو، خالد بن ولید ہزار کا لشکر لے کے جنگ احد میں چند سو صحابہ کے مقابلے پہ آئے، لیکن اس وقت تک حملہ کرنے کی ہمت نہیں کر سکے جب تک کہ صحابہ غافل نہیں ہو گئے، مورچہ خالی نہیں ہو گیا. اور ہمت کر کے جب حملہ بھی کیا تو خالی 70 آدمی کو شہید کرنے میں کامیاب ہوئے. اور یہی خالد ابن ولید تھے کہ فتح مکہ پہ کے موقع پر ہزاروں کا لشکر لے کے اس موقع کی تلاش میں تھے کہ کہیں کوئی کمزوری کا چانس مل جائے تو اچانک حملہ کر دیں.
لیکن یہی خالد بن ولید جب مسلمان ہو گئے تو عادی طوفان بن گئے جب یرموک کے میدان میں گئے تو 400,000 آدمیوں کو تہے تہے کیا اپنے بہادروں سے یہ ایمان کی سلاوت اور عقیدے کی قوت ہے جو انسان کی زندگی بدل دیتی ہے اس کی انسانیت کو بلند کر دیتی ہے اس کے حوصلے کو مہمیز کر دیتی ہے اور انسان یکسر تبدیل ہو جاتا ہے اسی لئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کہ عقیدے کے معاملے میں کبھی خاموش نہیں رہتے تھے میں دو باتیں بتا کے اپنی جگہ دوں گا کیونکہ وقت تنگ ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ام العلاء رضی اللہ تعالیٰ بخاری شریف کی روایت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیاں ہیں کہ مہاجرین جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے تو قرعہ اندازی ہوئی کہ کون کس کے حصے میں پڑے گا ہمارے حصے میں عثمان ابن مضعون آ گئے ہم ان کو اپنے گھر لے گئے اور ہم نے ان کی عزت کی ان کو پیار سے رکھا پھر بعد میں ان کا انتقال ہو گیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں نے کہا کہ سلام اللہ علیکا شہادتی علیکا والصائب بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَكْرَمَكَ کہ اللہ کی سلامتی آپ پر ہو ابو صاحب میں اس بات کی گواہی دیتی ہوں کہ اللہ نے آپ کو معزز بنا دیا اللہ نے آپ کو عزت دے دی یہ جملہ اللہ کے نبی نے پکڑ لیا کیونکہ عقیدے سے تعلق رکھتا ہے ان کی حالت کیا ہوگی غیب ہے معاملہ ہم نہیں جانتے اسی لئے صحابہ نے بڑا پھونک پھونک کے قدم رکھا کیونکہ عقیدے کی باریکیوں کو سمجھ گئے تھے اللہ کے نبی نے کہا وَمَا يُدْرِيكَ بِأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَكْرَمَهُ اے ام العلاء یہ تو بتاؤ کہ تمہاری معلومات کا ذریعہ کیا ہے کیسے تم کو معلوم ہوا کہ اللہ نے ان کو عزت دے دی ان کو معزز کر دیا ام العلاء نے کہا اللہ کے نبی تب اللہ کس کو عزت دے گا اتنے بڑے صحابی اتنے نیک صالح بزرگ آخر کس کو عزت ملے گی تو اللہ کے نبی نے کیا جواب دیا واللہ انا رسول اللہ لا ادری ما یفعل بی ولا بکم اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہوں لیکن مجھے بھی یہ نہیں معلوم ہے کہ میرے ساتھ کیا ہوگا اور نہ یہ معلوم ہے کہ تمہارے ساتھ کیا ہوگا صحابیہ نے کہا اللہ کی قسم آج کے بعد اے اللہ کے نبی میں کسی کا تذکیہ نہیں کروں گی کسی کے بارے میں ایسی بات نہیں کہوں گی یہ عقیدہ ہے جو انسان کو صحیح راستے پہ لا کے کھڑا کر دیتا ہے اور انسان کے حالات کو بدل دیتا ہے عربوں کی ایک عادت یہ تھی دوسری بات عربوں کی عادت تھی کہ اپنی بچیوں کو زندہ دفن کر دیتے تھے وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ جب زندہ دفنائی ہوئی لڑکی سے پوچھا جائے گا کہ تجھے کس جرم میں دفن کیا گیا بہت بڑا جرم تھا لیکن اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو دو لڑکیوں کی پرورش کرے گا وہ اس کے لئے جہنم سے حجاب بن جائیں گی فرمایا جس کے پاس لونڈی ہو وہ اس لونڈی کو عدبہا فاحسن تعدیبہا وعلمہا فاحسن تعلیمہا فلہو اجرہ مرتین فرمایا کہ جس کے پاس لونڈی ہو وہ اس کو ادب سکھائے اچھا ادب سکھائے تعلیم دے اچھی تعلیم دے اور پھر اس کو آزاد کر کے اسے شادی کر لے تو اس کے لئے ڈبل اجر ہے اب آپ دیکھئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صدا کے نتیجے میں عمرہ کرنے کے لئے گئے جب ٹائم پورا ہو گیا تو مشرکوں نے کہا کہ اب اپنے صاحب سے کہو کہ واپس جائیں ٹائم پورا ہو گیا اللہ کے نبی نے کہا بالکل چلے جائیں گے معاہدہ ہو گیا بات ختم ہو گئی ہم جائیں گے آپ واپس جائیں لگے تو حضرت حمزہ کی ایک بیٹی پیچھے لگ گئی
कहा कि भाई मुझे किसके उपहार किसके सहारे छोड़ के जा रहे हो। झट से हजरत अली ने उसका हाथ पकड़ा और पकड़ के फातिमा के हवाले कर दिया कि ये लो अपने चचा के बेटी को संभालो। लेकिन आप जान रहे तन्हा, दूसरे सहाबी भागे हुए आए, कहा नहीं नहीं ऐसा नहीं हो सकता है, इस लड़की की परवरिश मैं करूंगा। कौन? हजरत अली के भाई हजरत जाफर। तीसरे भी दौड़ के आए, कहा नहीं आप लोग नहीं चलेंगे, हमजा मेरे भाई थे, मैं इस लड़की की परवरिश करूंगा। तीन तीन आदमी खड़े हो गए एक लड़की की परवरिश करने के लिए। उनके अकीदे ने उनका माशरा बदल दिया था, उनके अखलाक बदल दिए थे, उनके हालात बदल दिए थे। तब अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया हजरत अली से कि अंता मिन्नी वाला मिनका, तुम मेरे हो मैं तुम्हारा हूँ। और जाफर से फरमाया कि अशबात खलकी व खुलकी, के तू मेरे जैसा खिलकत में भी है और अखलाक में भी तुम मेरे जैसे हो। और कहा अम्मा जैदुन फाखूना व मौलाना, जैद तो हमारे भाई हैं और हमारे आदात किए हुए लोगों में से हैं। सबकी तारीफ फरमाई आपने कि सबका जज्बा नेक है, सबकी कदरदानी मौजूद है, लेकिन इंसाफ का तकाजा ये है कि इसकी परवरिश जाफर तैयार करेंगे। क्यों? इसलिए कि इस बच्ची की खाला उनके निकाह में है। वल खालतु बिमंजिलतिल उम्म, और खाला माँ के दर्जे में होती है। इसलिए फैसला यह है कि आप सबकी कदरदानी अपने दिल में मौजूद है, लेकिन उसकी परवरिश जाफर तैयार करेंगे। तो लोग लड़कियों की परवरिश के लिए, यतीमों की परवरिश के लिए झगड़ा करते थे, मेहमानों के लिए झगड़ा करते थे और अपनी प्रॉपर्टी अपने भाई को दे के खुश होते थे, अपना खाना अपने भाई को खिला के खुश होते थे। और इसी अकीदे ने उनके अंदर इतना हौसला पैदा कर दिया कि 300 आदमी को ले के 3 लाख के अंदर घुस जाते थे और जीत के आते थे अल्हम्दुलिल्लाह, फतह और कामरानी के साथ वापस आते थे और दुनिया तस्लीम करती थी। खाली उनकी बहादुरी को नहीं, उनके अखलाक को, उनकी अमानतदारी को, उनकी दयानतदारी को, उनकी इंसानियत की मोहब्बत को, उनके इंसाफ को। अगर कोई बादशाह किसी काफिर पे भी जुल्म करता था तो एक सहाबी खड़ा होकर भरे दरबार में कहता था कि तुम जुल्म कर रहे हो, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे रोका है। अदल व इंसाफ की बुनियादें कायम कर दी और अल्लाह की रहमतों के साथ जहाँ गए कामयाबी और कामरानी के साथ गए। मेरे भाइयों, ये ऐसा मौजू है कि इसको बहुत बारीकी के साथ समझने की, जानने की और मिसालों से इसको पढ़ने की ज़रूरत है, ताकि हम अकीदे की हकीकत को, अकीदे की अहमियत को, अकीदे के असरात को मालूम करें कि उसकी सही हैसियत क्या है, ताकि हमारी ज़िंदगी में भी तब्दीलियाँ पैदा हों, हम भी कुरान से वो फ़ायदा उठाएँ जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने उठाया था, जो अइम्मे दीन ने उठाया था, जो अगले मुसलमानों ने उठाया था। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह हमें दीन की समझ अता फरमाए। जब तक हम दुनिया में ज़िंदा रहें, ईमान पे, तकवा पे, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत पर जिए, जो हमारा खात्मा हो तो ईमान पे खात्मा हो, अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत पे खात्मा हो। अकुल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइर मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्म, सल्लल्लाहु तआला नबीना मोहम्मद।